अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं राय हदायत टीवी और मैं हूं रजा मकसूद। तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कि जिसने हमें ईमान की नेमत से सरफराज फरमाया और बेहद दुरूद व सलाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिनको अल्लाह ने सरताज रसूल और खातमुन नबीयीन बनाया। दोस्तों, जो लोग इस वक्त के हालात को जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई गई आखिर ज़मां और दौरे फितन की पेशन गोइयों की रोशनी में देखते हैं, वो यकीनन क़यामत की बहुत बड़ी निशानियां अपने सामने जाहिर होते हुए देख रहे हैं। इस आखिर ज़मां की निशानियों का एक ही मरकज़ है, वो है मिडल ईस्ट। तो इसलिए मैंने ये सोचा कि हम अल्लाह की मदद और नुसरत से मिडल ईस्ट के ऊपर एक बाकायदा सीरीज़ बनाएं, जिसमें मिडल ईस्ट की तारीख और जो वाक़े रहनुमा हो चुके हैं या होने वाले हैं और जो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खित्ते के बारे में फरमाया है, वो हम इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद और नुसरत से इस सीरीज़ यानी इस्लाम एंड ग्रेटर इसराइल में सुनेंगे। आज इसके पहले हिस्से में मैं जिस बारे में बात करना चाहूँगा वो है यूएई और इसराइल के दरमियान मुआहदा। तो दोस्तों, आइए हम इस्लाम एंड ग्रेटर इसराइल की पहली एपिसोड देखते हैं। सऊदी अरब की सरजमीन से पहली मर्तबा 23 मई 2017 को इसराइल की जानिब एक परवाज़ ने बहुत ही कामयाबी के साथ सफ़र तय किया। इस फ्लाइट में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप थे। मई 2017 में सऊदी अरब का दौरा मुकम्मल करने के बाद इसने सबसे पहले इसराइल का दौरा किया। तारीख में पहली मर्तबा रियाद से तल अबीब तक किसी ने सफ़र किया। ये सफ़र इसराइल के लिए बहुत ही लकी साबित हुआ। दूसरे अल्फाजों में ये कह लीजिए कि अरब ममालिक ने इसराइल के वजूद को तस्लीम करने पर अपनी रजामंदी जाहिर कर दी। 2018 में अमेरिका ने मशरकी यरूशलेम को इसराइल का मुस्तकिल हिस्सा तस्लीम कर लिया। अपना सफारत खाना भी वहाँ खोल दिया। फ़लस्तीन और अरब के खिलाफ अमेरिका का ये बहुत बड़ा और ख़तरनाक कदम था, लेकिन अरब ममालिक ने इस पर खामोशी इख्तियार की और अब अमेरिका ने मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान अमन मुआहदा करा दिया है। इस मुआहदे का सबसे वाज़ेह मतलब ये है कि अरब ममालिक ने इसराइल के वजूद को बतौर एक मुल्क के तस्लीम कर लिया है और फ़लस्तीन पर कब्ज़े का दावा वापस ले लिया है। मुत्तहिदा अरब अमारात के बाद सऊदी अरब और दीगर ममालिक भी, जिसमें बहरीन और दूसरी गल्फ स्टेट्स हैं, यकीनी तौर पर इसराइल के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर करेंगे। फ़लस्तीन के मुसलमान जिनके लिए सरजमीन अब मज़ीद तंग हो जाएगी, परेशानियां इनका मुकद्दर बन जाएंगी और मस्जिद अक्सा की आज़ादी की कोशिशें भी सर पड़ जाएंगी। खैर दोस्तों, हमारे मुआशरे में बहुत से ऐसे लोग हैं जो इसराइल के साथ ताल्लुकात को बेहतर बनाना या उसको एक मुल्क तस्लीम करने को कोई बुरा नहीं समझते। वो कहते हैं कि इसमें क्या बुराई है। इसलिए आज की वीडियो में अल्लाह की मदद और नुसरत से हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इसराइल ने कैसे इस खित्ते पर आके कब्जा किया। इसराइल शाम, जॉर्डन, मिस्र, लिबनान और फ़लस्तीन के बीच में एक यहूदी मुल्क है। इसराइल के नॉर्थ में लिबनान है और नॉर्थ ईस्ट में मुल्क शाम है। ईस्ट में जॉर्डन है। ईस्ट और साउथ ईस्ट में फ़लस्तीन का बचा कुचा इलाका है और साथ में मिस्र और रेड सी है। इस मुल्क का कुल रकबा 20,770 किलोमीटर है। इसराइल की कुल आबादी तकरीबन 92 लाख है। इनमें से 76 लाख यानी 76 लाख से ज़्यादा अफराद यहूदी हैं। इसराइल का दूसरा बड़ा नस्ली गिरोह अरब है, जिनकी आबादी तकरीबन 16 लाख के करीब है। इसके अलावा मसीही और अफ्रीकी ममालिक से आने वाले पनाह गुज़ीन और दीगर मज़हब के अफराद भी यहाँ रहते हैं। इसराइल जिस खित्ते और इलाके का नाम है वो कभी फ़लस्तीन था। 1948 से पहले ये पूरा इलाका मुसलमानों का था और इसराइल नाम के किसी मुल्क का कोई वजूद नहीं था। बरसों से यहूदी चाहते थे कि वो अपना एक अलहदा मुल्क बनाएं, लेकिन कामयाब नहीं हो रहे थे। खैर 15वीं सदी में जब अंदलुस यानी स्पेन से ईसाइयों ने यहूदियों को निकाल दिया तो इन्होंने खिलाफत उस्मानिया में आकर पनाह ले ली। यूरोपियन ममालिक फ्रांस, बरतानिया, जर्मन भी यहूदियों को हमेशा सताते रहे। खैर 19वीं सदी में यहूदियों ने एक तंजीम कायम की। इसका नाम था आलमी ज़ायनिस्ट कांग्रेस और इसका बुनियादी मकसद इसराइल नाम का एक मुल्क कायम करना था। इस मुल्क के लिए इन्होंने फ़लस्तीन का इंतखाब किया और ये प्लान बनाया कि इसी फ़लस्तीन पर कब्जा करके हम इसराइल बनाएंगे। यहाँ से तमाम मुसलमानों को निकाल देंगे और दुनिया भर के यहूदियों को यहाँ आकर आबाद करेंगे। दोस्तों, 19वीं सदी के आखिर में यहूदियों ने खुलकर अपने इस मंसूबे से मुतल्लिक बातचीत करना शुरू कर दी। मलका बरतानिया, अमेरिका, फ्रांस को भी
عالمی زائنسٹ کانگریس کو حمایت مل گئی۔ ان سبھی نے فلسطین پر قبضہ کرنے کا منصوبہ بنانا شروع کیا تاکہ وہاں اسرائیل قائم ہو سکے۔ یہودیوں نے فلسطین میں زمینیں بھی خریدنا شروع کر دی۔ خیر دوستو، اس وقت کے خلافت عثمانیہ کے سلطان عبدالحمید نے اس پلان کو بہت روکنے کی کوشش کی اور اس کے خلاف بہت لڑے اور وہ کامیاب بھی ہو گئے۔ پر ورلڈ وار 1 کے بعد جب سلطنت عثمانیہ ٹکڑوں میں بٹ گئی، فلسطین پر بھی برطانیہ نے قبضہ کر لیا۔ 1923 میں خلافت عثمانیہ خاتمہ ہو گیا۔ اس واقعے کے بعد یہودیوں نے آ کر زمین خریدنا دوبارہ شروع کر دی۔ چند سالوں میں تقریباً 10 لاکھ یہودی فرانس، برطانیہ، جرمنی، عرب اور دیگر ملک سے آ کر یہاں بس گئے۔ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد یہودیوں نے برطانیہ کے خلاف احتجاج شروع کر دیا اور مطالبہ کیا کہ اسرائیل نام سے ایک مستقل ملک کا اعلان کیا جائے۔ پورے خطے میں عرب، مسلمان اور یہودیوں کے درمیان تنازع بھی مسلسل بڑھ چکا تھا۔ 15 مئی 1947 کو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے فلسطین کے لیے ایک نئی کمیٹی بنائی۔ 3 ستمبر 1947 کو اس کمیٹی نے رپورٹ پیش کی کہ برطانیہ یہاں سے جانے کے بعد اس جگہ ایک یہودی اور ایک عرب ریاست کے ساتھ ساتھ یروشلم کے شہر کو الگ الگ کر دے گا۔ یروشلم کو بین الاقوامی نگرانی میں رکھا جائے گا اور 29 نومبر 1947 کو جنرل اسمبلی نے اس بارے میں قرارداد منظور کی اور یہودیوں کی نمائندہ تنظیم جوئش ایجنسی نے اس منصوبے کو قبول کر لیا۔ وہ خوش تھے کہ کیسے انہوں نے اپنی مکاریوں سے یہ حصہ مسلمانوں سے چھین لیا ہے، لیکن عرب لیگ اور فلسطین کی عرب کمیٹی نے اسے مسترد کر دیا۔ 1 دسمبر 1947 کو عرب ہائی کمیٹی نے 3 روزہ ہڑتال کا اعلان کیا اور عربیوں نے یہودیوں پر حملے شروع کر دیے اور یہاں بھی اسرائیل اپنے حواریوں کے ساتھ آ گیا۔ دوستو، کچھ ہی عرصے میں 2.5 لاکھ فلسطینی عرب کو وہاں سے نکال دیا گیا۔ 14 مئی 1948 کو برطانوی اقدار کے ختم ہونے سے ایک دن قبل جوئش ایجنسی کے سربراہ ڈیوڈ بن گریان نے مملکت اسرائیل کے قیام کا اعلان کیا اور 15 مئی 1948 کو اسرائیل نام کا ایک ملک بن گیا۔ خیر اگلے 4 دن عرب ملک مصر، شام، جارڈن اور عراق کی افواج فلسطین میں داخل ہو گئی اور 1948 کی عرب اسرائیل جنگ شروع ہو گئی۔ دوستو، اسی دوران اقوام متحدہ کے اندازے کے مطابق اسرائیل سے مزید 7 لاکھ فلسطینیوں کو زبردستی یہاں سے نکال دیا گیا۔ دوستو، تب سے لے کر اب تک یہ خطہ مسلسل خون کے اندر نہا رہا ہے۔ اسرائیل کے حواری جو دیکھنے میں تو مسلمان لگتے ہیں اور ان کو فلسطین کی مدد کرنی چاہیے، وہ شروع سے ہی اسرائیل کے سامنے گھٹنے ٹیک کر بیٹھے ہوئے ہیں اور آج اسرائیل اپنے لائے ہوئے لوگوں کی مدد سے یعنی جیرڈ کرشنر اور ڈونلڈ ٹرمپ کی وجہ سے پورے فلسطین پر قبضہ کر چکا ہے۔ دوستو، ایسے میں تو یقیناً یہ خبر آنی چاہیے تھی کہ پورا عرب فلسطین کے ساتھ کھڑا ہے، پر افسوس جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ 3 اگست کو یہ خبر آئی کہ UAE نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا ہے۔ دوستو، یہ دن تو آنا ہی تھا۔ اس کی نشانی تو اس دن ہی واضح ہو گئی تھی جب اپریل 2019 میں ہندو مندر کی تعمیر کی بنیاد رکھی گئی تھی۔ پورے جزیرہ نما عرب کو شرک سے پاک کرنے کے بعد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کی نشانیوں میں جزیرہ العرب میں صرف ایک بت خانے اور بتوں کی پوجنے کی خبر دی تھی۔ دوستو، بخاری شریف میں ایک حدیث ہے کہ جس کا مفہوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ قبیلہ دوست کی عورتوں کا ذو الخلاصہ کا مٹک مٹک کے طواف کریں۔ دوستو، ذو الخلاصہ قبیلہ دوست کا بت تھا جسے وہ زمانہ جہالت میں پوجا کرتے تھے، اور اگر ہم اس پر ریسرچ کریں کہ یہ قبیلہ کون سا تھا تو دوستو آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ قبیلہ وہی ہے جو آج اسرائیل کو ایک ریاست کے طور پر تسلیم کر رہا ہے۔ خیر دوستو، اس سارے پس منظر کے بعد جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں UAE کے یہودیوں سے دوستی کے فیصلے کو سمجھنے میں مشکل نہیں ہوتی۔ جزیرہ العرب میں یہ پہلا خطہ ہے جس نے سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس ہدایت کی خلاف ورزی کی، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشرکین اور مسلمانوں کو علیحدہ رہنے کا حکم دیا تھا۔ متحدہ عرب امارات نے ایک ایسی دنیا آباد کی جس میں تمام طرز زندگی تک یورپ سے ملتی جلتی تھی، یہاں تک کہ نائٹ لائف تو مغرب سے بھی بڑھ کر ہے، جس میں ہر علاقے کی خواتین میسر ہوتی ہیں۔ دوستو، حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری کلام جو فرمایا وہ یہ تھا کہ یہود کو حجاز سے نکال دو، اور آج یہی عرب
یہود کے ساتھ دوستیاں کر رہے ہیں۔ اگر اب بھی کسی کو جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشن گوئیوں کے متعلق ذرا سا بھی شبہ ہے، اس کو یہ حدیث دیکھنی چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ ننگے پاؤں چراوے بلند و بالا عمارتیں تعمیر کرنے میں ایک دوسرے سے مقابلہ کریں گے۔ دوستو، دبئی شہر کی آسمان کو چھوتی ہوئی عمارتیں اس کی تصدیق کرتی ہیں۔ صدیوں پرانی اور رومن مشرکین کے زیر اثر رہنے والا یہ خطہ عربوں کی اس تباہی پر دستک کر رہا ہے، جس کی خبر میرے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ایسے فتنے کے بارے میں بتایا تھا جس سے عرب کا کوئی گھر بھی نہیں بچے گا۔ دوستو، متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کا یہ معاہدہ اسی تباہی کی جانب اٹھنے والا پہلا قدم ہے۔